अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने भी आज से सूर्य यासीन को पढ़ना या फिर सुनना स्टार्ट कर दिया तो मैं वादा करता हूँ आप लोगों की ज़िंदगी संभल जाएगी और आपकी ज़िंदगी में कभी भी परेशानियाँ नहीं आएंगी और आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा खुश रहने लगोगे। प्यारे दोस्तों, जो इंसान भी रोज़ाना सूर्य यासीन को पढ़ता है या फिर सुनता है तो उस इंसान की ज़िंदगी में कभी भी परेशानियाँ नहीं आती हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आपकी कोई दुकान है, कारोबार है, आपका कारोबार अच्छे से चल नहीं पा रहा है, फ़ायदा होने की जगह नुकसान हुआ जा रहा है, तो आप लोग आज से ही रोजाना सूर्य यासीन को पढ़ना या फिर सुनना स्टार्ट कर दीजिए। मैं वादा करता हूँ चंद दिन नहीं गुजरेंगे और आप लोगों को इससे फायदा दिखना शुरू हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, सूर्य यासीन के बहुत ही ज्यादा फायदे हैं। बहुत ही बरकत वाली ये सूर्य है। सूर्य यासीन को कुरान पाक का दिल भी कहा जाता है। अब आप लोग यहीं से अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस सूर्य मुबारक को कुरान पाक का दिल कहा जाता है उसके कितने ज्यादा फायदे होंगे। प्यारे दोस्तों, सूर्य यासीन से लाखों लोगों की जिंदगी संभल गई है। इंशाल्लाह आप लोगों की भी संभल जाएगी और लाखों लोग रोजाना सूर्य यासीन को पढ़ते भी हैं और सुनते भी हैं। सूर्य यासीन से हर तरह की परेशानी दूर हो जाती है। प्यारे दोस्तों, जो इंसान भी रोजाना अपनी दुकान पर बैठकर सूर्य यासीन को पढ़ता है या फिर तेज आवाज के साथ सुनता है तो उसकी दुकान में गैप से मदद आना शुरू हो जाती है और उसकी दुकान तरक्की की ओर चलने लगती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग आज से ही रोजाना सूर्य यासीन को पढ़ना स्टार्ट कर दें या फिर सुनना स्टार्ट कर दें। इंशाल्लाह आपकी सारी परेशानियां, मुसीबतें हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूर्य मुबारक को मुकम्मल सुनेंगे तभी आप लोगों को इससे फायदा हासिल होगा। अगर आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूर्य मुबारक को मुकम्मल नहीं सुनेंगे तो आप लोगों को इससे फायदा हासिल नहीं होगा। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग अपने मकसद को अपने दिल में रखिए। मैं आप लोगों को सुना देता हूँ सूर्य यासीन। आप लोग दिल लगाकर और पूरे यकीन के साथ सिर्फ इसे सुन लें। और उससे पहले मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमें सब्सक्राइब कर ले और हमारी इस प्यारी सी वीडियो को दिल से लाइक करके कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखिएगा और हमारी इस प्यारी सी वीडियो को अपने तमाम दोस्तों तक जरूर शेयर करें। प्यारे दोस्तों, अगर आपकी शेयरिंग की वजह से किसी एक इंसान ने भी इस सूर्य मुबारक को सुन लिया तो इसका सवाब आपको भी मिलता रहेगा जब तक ये वीडियो चलती रहेगी। तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो के अंदर सूर्य यासीन को दिल लगाकर और पूरे यकीन के साथ सुन लें। तो ये लीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग सुन लीजिए सूर्य यासीन दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र व ख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथारहुम व कुल्ल शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिन मुबीन वضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفين وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني فإنه فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم
تسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعده من وجود من السماء وما كنا منزلين يا كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أخلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يوصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره
نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حجا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون